بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله اس ویڈیو میں ہم سید الاستغفار سیکھنے کی کوشش کریں گے. اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني. اللهم انت ربي لا اله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ایک مرتبہ پھر سے اس کو مکمل اردو ترجمہ کے ساتھ دہراتے ہیں. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی. اے اللہ تو میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو نے مجھے پیدا کیا. وَأَنَا عَبُدُكَ وَأَنَا عَلَىٰ عَهْدِكَ وَوَعْدِكَ اور میں تیرا بندہ ہوں اور میں تیرے عہد اور تیرے وعدہ پر قائم ہوں. مَا اسْتَطَعْتُ أَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّ مَا صَنَعْتُ اپنی طاقت کے موافق میں میں پناہ مانگتا ہوں تیری ان برائیوں کے شر سے جو میں نے کیے. ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي اور میں تیری نعمتوں کا اقرار کرتا ہوں اور میں اقرار کرتا ہوں اپنے گناہوں کا. فاغفر لی فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت پس تو مجھے بخش دے، پس بے شک تیرے سوا کوئی گناہ نہیں بخشتا.